السلام علیکم ناظرین، سیاست ڈاٹ کام پر آپ سب کا استقبال ہے۔ بالاپور میں واقع قدیم مقبرے کے تحت 6 ایکڑ 18 گھنٹے زمین پر خود ساختہ لینڈ گرابرز کی نظریں کافی عرصے سے ٹکی ہیں۔ 12 مارچ 2019 کو سیاست کی ویب سائٹ پر ایک رپورٹ شائع ہوئی تھی اور ویڈیو بھی دکھایا گیا تھا کہ یہ قدیم مقبرے کے اطراف ایک سازش کے تحت کچرا ڈالا جا رہا ہے، اور اس میں واضح اشارہ دیا گیا تھا کہ یہ لینڈ گرابرز کی جانب سے زمین کو قبضے میں لینے کی ایک طرح کی کوشش ہے۔ اور برٹش ہائی کمشنر اینڈری فلیمنگ نے بھی ٹویٹر پر ایک تصویر شیئر کی جس میں مقبرے کے اطراف کچرا پڑا تھا۔ برٹش ہائی کمشنر کے ٹویٹ پر صدر مجلس اسد الدین اویسی نے اپنا سخت غصے کا اظہار کیا تھا اور ٹویٹ کرتے ہوئے لکھا تھا کہ برٹش ہائی کمشنر کو ہمارے شہر کے معاملے میں نہیں پڑنا چاہیے۔ لیکن آج مقامی جماعت کے پشت پناہی کے بعد کچھ خود ساختہ لائن گرابرز کی جانب سے اس مقبرے کے روبرو ایک کمرہ ناجائز طور پر بنایا گیا ہے اور اس میں الیکٹرک میٹر بھی لگا دیا گیا ہے، یہاں تک کہ اس میں لوگ رہنے بھی لگے ہیں۔ یہ لائن گرابرز کا منصوبہ ہے کہ مقبرے کے تحت جو 6 ایکڑ 18 گھنٹے زمین ہے اس پر ویلاز تعمیر کیے جائیں اور فروخت کیے جائے۔ حکومت، وقف بورڈ اور آرکیولوجیکل سروے آف انڈیا کو فوری حرکت میں آنے کی ضرورت ہے اور یہ ناجائز قبضے کو برخواست کرتے ہوئے زمین کو اپنے قبضے میں لینے کی ضرورت ہے۔